آٹھ مہینے سے اسی طرح ہی ہے. تو یہ کہاں سے کتنا دم ہے؟ پہلی بار زندگی میں پہلا دم ہے اس بچی کو؟ صرف بولو بیٹا بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بیٹا اٹھو بسم اللہ. اٹھو چلو آرام سے چلو. تاجدار ختم نبوت, تاجدار ختم نبوت, سپاہ سالار عقیدہ ختم نبوت, تاجدار ختم نبوت, تاجدار ختم نبوت, سپاہ سالار عقیدہ ختم نبوت, منشی دربار علی بلاونا شریف, تاجدار ختم نبوت, تاجدار ختم نبوت. اٹھو بیٹھو, اٹھو بیٹھو, اٹھو اٹھو بیٹھو, اٹھو بیٹھو, بیٹھو صحیح کر کے بیٹھو, اٹھو بیٹھو, آ لو اب دوڑ کے جاؤ بیٹا, بس چھوڑو ویل چیئر تیری ختم.